میں بیماریاں پھیلنے کے بعد عوام کی جانب سے نماز استسقاء کی ادائیگی فیصلات میں شدید دھند کے نتیجے میں بیماریاں پھیلنے کے بعد عوام کی جانب سے نماز استسقاء ادا کی گئی. منبر کے دیگر شہروں کی طرح فیصل آباد میں بھی دھند کا راج قائم ہے. خوش سردی اور دھند کے باعث چھوٹے بڑے تمام بیمار ہو گئے. خوش سردی سے کھانسی اور گلے کی مختلف بیماریاں پیدا ہونے لگیں جس کی وجہ بارش کا نہ ہونا ہے. اس وقت صوبہ پنجاب خوش سردی اور شدید دھند کی لپیٹ میں ہے. بارش کے نہ ہونے کی وجہ سے انسان اور جانور دونوں ہی مختلف قسم کی بیماریوں میں مبتلا ہو رہے ہیں. فیصل آباد کی جامع مسجد مدینہ ٹاؤن میں نماز استسقاء ادا کی گئی جس میں اللہ کے حضور سجدہ ریز ہو کر باران رحمت کے لیے دعائیں مانگی گئیں.